बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 5 सितंबर 2022 रोज़ सोमवार 9 सफ़र बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून और सऊदी अरब की रोज़मर्रा की ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आप तक तमाम खबरें पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। कोई भी इदारा किसी को नाहक गिरफ्तार करने का मजाज नहीं। पब्लिक प्रोसिक्यूशन। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन के एक अहदेदार ने कहा कि गैर कानूनी तरीके से शहरी को गिरफ्तार करने वाले इदारे के जिम्मेदार का एहतसाब किया जाएगा। सरकारी खबरसार एजेंसी एसपी के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन के अहदेदार ने बयान में कहा कि कोर्ट इंस्पेक्शन एंड कंट्रोल इदारे ने उस शख्स के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की है जिसकी वजह से कानूनी दस्तावेज के बगैर मुतल्लिका सरकारी इदारे ने एक शख्स को हिरासत में लिया। अहदेदार ने बताया कि इस हवाले से मिलने वाली शिकायत के बारे में पूछताछ की गई। मुतल्लिका इदारे को तहरीरी तौर पर हदायत दी गई कि वो फौजदारी कार्रवाई कानून की दफ़ा 40 के मुताबिक फौरी कानूनी इक़दाम करें जिसने एक शख्स को नाहक गिरफ्तार करा दिया है। पब्लिक प्रोसिक्यूशन के अहदेदार का कहना था कि कोर्ट इंस्पेक्शन एंड कंट्रोल सेक्शन नाहक गिरफ्तारी के वाक़यात की छानबीन जारी रखे हुए हैं। किसी शख्स को कानूनी बुनियाद के बगैर हिरासत में नहीं लिया जा सकता। इस हवाले से जो शिकायत मिलती हैं उनका बारीक बीनी से जायजा लिया जाता है। पब्लिक प्रोसिक्यूशन के अहदेदार ने कहा कि हर शख्स को हकूक हासिल हैं और कानून हकूक के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देता है। कोई भी इदारा किसी को नाहक गिरफ्तार करने या कानून से हटकर हिरासत में लेने या उनकी आज़ादी महदूद करने का मजाज नहीं है। बयान में कहा गया कि गिरफ्तारी सिर्फ इन सूरतों में ही हो सकती है जिनकी कानून ने इजाज़त दी है। इकामा, रोज़गार और सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर 12,000 गैर मुल्की वो गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने इकामा, रोज़गार और सरहदी अमन कवानीन की खिलाफ वर्जी पर 12,900 मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की। अखबार 24 की एक रिपोर्ट के मुताबिक महकमा पासपोर्ट ने बयान में कहा कि इकामा, रोज़गार और सरहदी अमन कवानीन की खिलाफ वर्जी पर कैद, जुर्माने और बेदखली की सज़ाएँ दी गई हैं। महकमा पासपोर्ट ने तमाम शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से अपील की है कि वो इकामा, रोज़गार और सरहदी अमन कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ बंद और रोकने की मुहिम में ताउन करें। खिलाफ वर्जी देखने पर पहली फुर्सत में 911 पर रब्ता करके मुतला किया जाए। गैर कानूनी पैसे भेजने में मुलव्विस 5 गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में रियाद पुलिस ने इकामा और रोज़गार कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले 5 यमनी शहरियों को भी गिरफ्तार किया है। आदम वेबसाइट के मुताबिक महकमा अमानामा ने ट्विटर पर बयान में कहा कि यमनी शहरी मुकामी शहरियों के बैंक अकाउंट से गैर कानूनी तरीके से वहाँ से पैसे भेजने में मसरूफ़ थे और अपने वाकिफ़कारों से रकम जमा कर रहे थे। उनके कब्जे से 6,73,702 रियाल और बैंक अकाउंट्स में रकमें जमा करने की रसीदें भी जब्त की गई हैं। एजार नेटवर्क सिस्टम में मेंटेनेंस मालिक मकान की जिम्मेदारी है क्या? सऊदी अरब में एजार नेटवर्क सिस्टम में कहा गया है कि फ्लैट या मकान के अंदरूनी मामूली मरम्मत किराएदार की जिम्मे होती है जबकि बड़े काम ठीक करवाना मालिक की जिम्मेदारी होती है। सऊदी अखबार औकात के मुताबिक सऊदी अरब में मकानात के डिजिटल किराएनामे बनवाना लाजमी है जिसकी कई शराइत हैं। डिजिटल किराएनामे के मुताबिक मकान या फ्लैट में मरम्मत के मामूली काम जिनमें बल्ब का फ्यूज़ होना, नलके का ख़राब होना वगैरह की तब्दीली किराएदार की जिम्मेदारी होती है। मकान या फ्लैट के बड़े काम जिनमें वायरिंग या पानी के पाइपों की खराबी जैसे वो मालिक मकान के जिम्मे होती है। इजार सिस्टम के मुताबिक मालिक मकान पर लाजिम है कि वो अपनी जायदाद की मेंटेनेंस की जिम्मेदारी बतरीक अहसन तरीके से अदा करे। अगर मालिक मकान मुकर्रर ज़वाबित पर अमल नहीं करता तो इस सूरत में अदालत से रुजू किया जा सकता है। डिजिटल किराएनामे के कानून के मुताबिक मालिक मकान को ये इख्तियार नहीं कि किराएनामा की मुद्दत ख़त्म होने से पहले किराए की रकम में इजाफा करे। वाज़ेह रहे डिजिटल किराएनामे का इंदराज इजार सिस्टम में कराने की फ़ीस 125 रियाल है जबकि तजारती किराएनामे की पहली बार इजरा की फ़ीस 200 रियाल जबकि उसके बाद तजदीद की 400 रियाल सालाना मुकर्रर है। ख्याल रहे इजार सिस्टम में इंदराज ना कराने की वो किराएनामे वो झगड़े की सूरत में काबिल कबूल नहीं होंगे। सऊदी समुंदरों में पुरकशिश खजाने गोताखोरों के मुंतज़र। सऊदी अरब में जोग्राफियाई लिहाज से बहुत बड़े सहराई इलाके और पहाड़ी सिलसिले की शोहरत रखने वाले एक गैर मारूफ और मुख्तलिफ माहौल का मेज़बान भी है जो कि गोताखोरों के लिए यहाँ जो बहरा अहमर है उसके अंदर की नबाताती और बहरी हयातियात पर मुश्तमिल है। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब के साहिली इलाकों में समुंदर के अंदर की दुनिया खूबसूरती के लिहाज से गोताखोरों की तादाद में तेज़ी से इजाफे के साथ बैनुल अक़वामी तौर पर स्कूबा डाइविंग के मंजर के तौर पर उभर कर सामने आया है।
فالکن میلے کے تحت بازوں کی نیلامی کا اختتام۔ ریاض میں فالکن میلے کے تحت جاری نیلام کا اختتام ہو گیا، جس کے آخری دن 2,62,000 ریال مالیت کے 3 باز فروخت ہوئے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق نیلامی بین الاقوامی فالکن میلے کے سلسلے میں ہو رہی ہے، جس میں دنیا کے مختلف نسلوں کے بازوں کی نمائش ہوئی ہے۔ فلائی ناس کی جدہ سے تاشقند کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس۔ سعودی فضائی کمپنی فلائی ناس جمعرات 15 ستمبر سے جدہ سے تاشقند کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس کا آغاز کرے گی۔ الاقتصادیہ کے مطابق فلائی ناس جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے پیر اور جمعرات کو ازبکستان کے دارالحکومت تاشقند اور جدہ کے لیے فلائٹ شروع کر رہی ہے۔ فلائی ناس نے اگست 2022 میں ازبکستان کی وزارت ٹرانسپورٹ کے ساتھ ایگریمنٹ پر دستخط کیے تھے۔ ازبکستان سے حج، عمرے اور زیارت پر آنے والے سرمایہ کاری اور ٹورسٹ جو پروگرام ہے اس کے حوالے سے دونوں ملکوں کے شہریوں کو ڈائریکٹ فلائٹ سے فائدہ ہوگا۔ یاد رہے کہ فلائی ناس نے اس سال کے شروع میں سعودی عرب سے دنیا کو جوڑنے کے لیے وہ ایک سلوگن دیا تھا۔ فلائی ناس جون 2022 تک اپنے طیاروں کی وہ تعداد بڑھا کر 38 تک کر چکی ہے، جبکہ جنوری 2021 میں طیاروں کی تعداد 25 تھی، جس میں 52% کا اضافہ کیا گیا ہے۔ سال کے شروع کے 6 ماہ کے دوران فلائی ناس سے سفر کرنے والوں کی تعداد بھی 40 لاکھ تک پہنچ چکی ہے۔ گزشتہ سال کے پہلے 6 ماہ تک یہ تعداد 18 لاکھ کے آس پاس تھی۔ مسافروں کی تعداد میں 120% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ یاد رہے کہ سعودی ایئر لائن فلائی ناس 2007 میں قائم کی گئی تھی۔ کون سی استعمال شدہ گاڑیاں درآمد کی جا سکتی ہیں؟ سعودی محکمہ کسٹم نے کہا کہ خلیجی اور دیگر ملکوں سے 2017 ماڈل سے اوپر کی گاڑیاں درآمد کرنے کی اجازت ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ نے کہا کہ درآمد کی جانے والی تمام گاڑیاں سعودی اسٹینڈرڈ کے مطابق ہونی چاہیے۔ استعمال شدہ گاڑیاں درآمد کرنے کے حوالے سے محکمہ کسٹم نے جن ضابطوں کی وضاحت کی ہے ان میں ٹیکس اور فیس بھی شامل ہیں۔ محکمہ نے کہا گاڑی کی قیمت کے مطابق 5% کسٹم فیس جبکہ 15% ویلیو ایڈڈ ٹیکس کی ادائیگی کرنی ہوگی۔ محکمہ نے کہا کہ یہ ضابطہ انفرادی طور پر ذاتی استعمال کی گاڑیوں کے لیے ہے۔ استعمال شدہ گاڑی کم سے کم 5 سال پرانی ہونی چاہیے اور سعودی عرب کے ماحول اور موسم کے مطابق ہونی چاہیے۔ واضح رہے کہ گزشتہ سال 2021 کے دوران 5,46,000 استعمال شدہ گاڑیاں درآمد کی گئی ہیں۔ قسطوں پر چیزیں خریدی ہیں، ادائیگی نہیں ہوئی، فائنل ایگزٹ لگ سکتا ہے یا نہیں؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کا اقامہ نمبر تمام سرکاری کام کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اقامہ نمبر پر ہی آپ کے ٹریفک چلان اور دیگر خلاف ورزیاں ہوتی ہیں۔ جوازات کا ادارہ غیر ملکیوں کے رہائشی امور کی انجام دہی کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ اقاموں کا اجرا ان کی تجدید جوازات کے ادارے سے ہی ہوتی ہے۔ ٹریفک چلان کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا کارکن کے اقاموں پر ٹریفک چلان ہے، کیا اقامہ تجدید ہو سکتا ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ ایسے غیر ملکی کارکن جن کے خلاف کسی بھی قسم کے جرمانے واجب الادا ہوں، ان کے اقامے یا ڈرائیونگ لائسنس اس وقت تک تجدید نہیں کرائے جا سکتے جب تک چلان کی رقم ادا نہ کر دی جائے۔ اس کے علاوہ ٹریفک خلاف ورزیوں پر درج ہونے والا چلان، اس کے علاوہ بھی اگر کسی بھی قسم کی خریداری ہے، وہ آپ نے خلاف ورزی ہے اور یا آپ نے قسطوں پر اشیاء خریدی ہیں جن کے پیسے باقی ہیں، تو اس کسی بھی صورت میں آپ کا خروج نہ ہے ویزا ہے وہ جاری نہیں ہوتا ہے۔ واضح رہے کہ ادائیگی کے حوالے سے اگر کسی نے قسطوں پر گاڑی لے رکھی ہے یا اس کے ذمہ موبائل، انٹرنیٹ، بجلی کا بل وغیرہ بھی ہے تو اس صورت میں بھی اس کا فائنل ایگزٹ ہے وہ نہیں لگے گا۔ نجران ریجن میں وزارت تجارت کے 10,000 سے زیادہ چھاپے۔ سعودی وزارت تجارت کے انسپیکٹر نے نجران ریجن میں اگست کے دوران کھانے پینے اور اشیاء ضرورت کا معیار چیک کرنے کے لیے 10,000 سے زیادہ چھاپے مارے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت تجارت کے افسران نے نجران شہر کے کمیشنریوں اور کریوں میں شاپنگ مالز، بازاروں اور گوداموں کے دورے کیے۔ وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ 75 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئیں، متعلقہ اداروں کے خلاف قانونی کارروائی کی گئی ہے۔ وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ سعودی عرب بھر میں کھانے پینے کی چیزوں اور اشیاء صرف کا معیار چیک کرنے کے لیے تفتیشی مہم وہ بڑے پیمانے پر جاری رہے گی۔ ریاض کے اسکول میں سعودی طالب علم کلاس مانیٹر کے حملے میں زخمی۔ سعودی دارالحکومت کے ریاض کے ایک اسکول میں 11 سالہ طالب علم کے ساتھ مار پیٹ کا واقعہ سامنے آیا۔ متاثرہ طالب علم نے کلاس مانیٹر سے واش روم جانے کی اجازت طلب کی تھی۔ کلاس مانیٹر نے ساتھی طالب علم کو دھکا دے کر زمین پر گرا دیا جس سے اس کا سر پھٹ گیا۔ متاثرہ طالب علم کی والدہ کا کہنا ہے کہ میرے بیٹے پر کلاس مانیٹر نے حملہ کیا اور اس وقت دھکا دیا جب وہ واش روم جانے کی اجازت مانگ رہا تھا۔ زمین پر گرنے سے اس کے سر پر شدید چوٹیں آئیں۔ العربیہ نیٹ اور اخبار کے مطابق متاثرہ طالب علم کی والدہ نے مزید بتایا کہ جب بیٹا گھر آیا تو اس کے کپڑوں پر خون لگا تھا اور اس سے بات نہیں کی جا رہی تھی۔ والدہ نے بتایا کہ اسکول سے فون آیا، پھر کلاس میں ہونے والے واقعے کی تفصیلات واٹس ایپ گروپ سے حاصل ہوئی۔ بیٹے کی حالت دیکھ کر اسے ہاسپٹل لے گئی جہاں ڈاکٹر نے سی ٹی اسکین کرایا تو پتہ چلا کہ سر کی ہڈی میں فریکچر آیا ہے۔ متاثرہ خاتون نے اسکولی انتظامیہ پر غفلت کا الزام لگایا اور کہا کہ اس کے بیٹے کو ہسپتال نہیں پہنچایا گیا جس کی وجہ سے اس کی حالت بگڑ گئی ہے۔ کلاس ٹیچر نے جس لڑکے کو مانیٹر بنایا ہے، دیگر طلباء بھی اس کی شکایت کرتے ہیں وہ ہر وقت پرتشدد ڈیجیٹل گیمز کھیلتا رہتا ہے۔
یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.